أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. ایک کتاب والو، مت مبالغہ کرو اپنے دین کی بات میں اور مت کہو اللہ کی شان میں مگر پکی بات، بے شک مسیح جو ہے عیسیٰ مریم کا بیٹا وہ رسول ہے اللہ کا، اور اس کا کلام ہے جس کو ڈالا مریم کی طرف، اور روح ہے اس کے یہاں سے، سو مانو اللہ کو اور اس کے رسولوں کو، اور نہ کہو کہ خدا تین ہے، اس بات کو چھوڑو، بہتر ہوگا تمہارے واسطے، بے شک اللہ معبود ہے اکیلا، اس کے لائق نہیں ہے کہ اس کے اولاد ہو، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور کافی ہے اللہ کارساز. پچھلی آیات میں اللہ رب العزت نے یہودیوں کی گمراہی اور گمراہی کے نتیجے میں ان کی تباہی کا تذکرہ کیا. اس آیت میں اللہ رب العزت نے عیسائیوں کی گمراہی، ان کے باطل نظریات اور باطل عقیدوں کا تذکرہ کر کے امت مسلمہ کے سامنے ایک معتدل عقیدہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بیان فرمایا، اور اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ احتیاطی تدبیر امت مسلمہ کے سامنے حدیث مبارکہ کی روشنی میں پیش فرمائی ہیں کہ جن کو اپنا کر مسلمان گمراہی اور تباہی سے بچ سکتے ہیں، اور ان گمراہیوں سے بچنا اپنے ایمان کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہے. قرآن کریم جس وقت نازل ہو رہا تھا، اس وقت عیسائیوں کے جو بڑے بڑے فرقے تھے ان کے عقائد تین اصولوں پر تھے. ایک فرقے کا عقیدہ تو یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اس کا عقیدہ یہی تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے بیٹے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وقالت النصارى المسيح ابن الله، اور نصارہ نے یہ بات کہی کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. اور دوسرے فرقے کا عقیدہ یہ تھا، اللہ رب العزت عیسیٰ علیہ السلام کے اندر ہی حلول کر چکے ہیں، یعنی عیسیٰ علیہ السلام جو معجزے دکھلاتے ہیں وہ اصل میں جو اللہ رب العزت ان کے اندر داخل ہو گئے وہی دکھلاتے ہیں. اس کا تذکرہ بھی اللہ رب العزت نے کیا، لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، کہ وہ لوگ بھی کافر ہو گئے کہ جنہوں نے یہ بات کہی کہ اللہ ہی عیسیٰ ابن مریم ہے، یعنی اللہ رب العزت اور عیسیٰ ایک ہی چیز ہے. اور ایک فرقے کا عقیدہ یہ تھا، وہ کہا کرتے تھے کہ یہ پورا نظام کائنات تین ذات چلا رہی ہے، اور رب تین چیزوں کا نام ہے. وہ تثلیث کے قائل تھے، تثلیث کہتے ہیں تین کو ایک خدا ماننا. وہ اللہ رب العزت اور عیسیٰ ابن مریم اور مریم کو جو ان کی والدہ تھی، ان کو ایک خدا مانا کرتے تھے، تثلیث کے قائل تھے کہ یہی گویا کے نظام کائنات کو چلانے والے ہیں. انہی میں سے ایک فرقہ ایسا تھا کہ جو عیسیٰ کو اور اللہ کو اور جبرائیل علیہ السلام کو، ان تینوں کو ملا کر خدا مانا کرتا تھا کہ تین ہیں جو نظام کائنات کو چلا رہے ہیں. اللہ رب العزت نے اس آیت میں ان اہل کتاب عیسائیوں کے باطل نظریے کی تردید فرمائی، اور یہ فرمایا کہ تم دین کے اندر غلو مت کرو، حد سے تجاوز نہ کرو، بلکہ ایک بات ہے جو حق ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ایک ہے، اللہ کو ایک ہی کہو. آج کل
بلکہ پہلے سے ہی اکثریت ایسے لوگوں کی ہے، ایسے عیسائیوں کی ہے کہ جو سلیس کے قائل ہوتے چلے آئے ہیں، یعنی تین خدا مانتے ہیں۔ آج بھی 90% سے زیادہ عیسائی ایسے ہی ہیں کہ جو تین خدا کے قائل ہیں، تثلیث کے قائل ہیں۔ رہا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ، تو عیسیٰ ابن مریم وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ وہ مریم کے بیٹے ہیں۔ اللہ رب العزت نے محض اپنی حکمت اور قدرت سے ان کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا، لیکن بہت سے عیسائی اپنے نظریے کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کریم کی اس آیت کا سہارا لے سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے عیسیٰ ابن مریم کو کلیمہ کہا، کلیمے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے کلیمے ہیں، یعنی اللہ رب العزت کا جز ہے۔ اور بہت سے عیسائیوں نے روح منہ سے اپنے باطل نظریے کو ثابت کرنے کی کوشش کی کہ دیکھو اللہ رب العزت خود ارشاد فرما رہے ہیں کہ عیسیٰ اس کی طرف سے روح ہے، یعنی اس کی روح ہے، اور روح کا مطلب ہے کہ روح انسان کا جز ہوتی ہے۔ جب عیسیٰ ابن مریم اللہ رب العزت کی روح ہوئے تو گویا کہ اس کے جز ہو گئے۔ تو سب سے پہلے آپ کلیمے کی بات سمجھ لیں کہ اللہ رب العزت نے عیسیٰ ابن مریم کو کلیمہ کیوں کہا۔ تو مفسرین نے اس کے کئی معنی بیان کیے ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات ارشاد فرمائی، بچے کی پیدائش میں دو عامل کار فرما ہوتے ہیں، ایک تو اس کے والد کا نطفہ مادہ منویہ، اور دوسرا اللہ رب العزت کا ارشاد کلیمہ کن، یعنی مادہ منویہ اور اللہ رب العزت کے اس ارشاد فرمانے کی وجہ سے کہ کن ہو جا، تو جب بچے کی ولادت ہوتی ہے۔ لیکن عیسیٰ ابن مریم کی پیدائش میں چونکہ جو پہلا عامل تھا یعنی مادہ منویہ وہ یہاں پر نہیں تھا، اس لیے اللہ رب العزت نے پہلے عامل کو چھوڑ کر دوسرے عامل کی طرف نسبت فرمائی اور ان کو کہہ دیا کہ یہ اللہ کا کلیمہ ہے۔ گویا کہ اللہ رب العزت نے ان کو اپنی طاقت سے اور بغیر ظاہری اور مادی اسباب کے پیدا فرما دیا۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ کلیمے کا معنی ہے بشارت کے۔ جب اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل امین کے ذریعے ان کی والدہ کو مریم علیہ السلام کو بشارت دی تو کیا ارشاد فرمایا تھا؟ اذ قالت الملائکہ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ، کہ جب فرشتے نے مریم علیہ السلام سے کہا کہ اے مریم اللہ رب العزت آپ کو بشارت دیتے ہیں آپ کے ایک کلیمے کی، تو جب اللہ رب العزت نے ان کی بشارت میں کلیمہ ارشاد فرمایا اس لیے ان کو کلیمہ کہا جانے لگا۔ اور رہا روح کہنے کا مسئلہ کہ اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح کیوں کہا اور اس کی نسبت اپنی طرف کیوں کی، تو اس کا جواب کئی طرح سے مفسرین نے دیا ہے۔ ایک جواب تو اس طرح دیا کہ عرف عام کا قاعدہ ہے کہ جب کسی کی طہارت اور پاکیزگی کو بیان کیا جائے تو غلو کرتے ہوئے اس کو روح کہا جاتا ہے۔ چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مادہ منویہ اور نطفے سے بالکل پاکیزہ تھے اور اللہ رب العزت کے کلیمہ کن سے وہ پیدا ہوئے تھے، اس لیے ان کو روح کہا جانے لگا۔ اور اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی نسبت اپنی طرف کیوں کی، تو یہ ان کی عظمت کی وجہ سے، ان کے رفعت شان کی وجہ سے اپنی طرف کی۔ جیسا کہ مساجد کو مساجد اللہ کہا جاتا ہے، فمن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اللہ کی مسجدیں، حالانکہ تمام چیزیں اللہ ہی کی ہیں لیکن عظمت کے لیے اللہ رب العزت نے اپنی طرف کی۔ اسی طرح گھر تو سب کے سب اللہ ہی کے ہیں، سب کچھ اللہ نے بنایا، لیکن بیت اللہ کی نسبت اللہ رب العزت نے اپنی طرف کی، بیت اللہ کعبۃ اللہ۔ تو اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت اللہ رب العزت نے اپنی طرف کی ان کی تعظیم اور تکریم کی وجہ سے۔
اور ایک مطلب یہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے تو لوگوں کے دل مردہ ہو چکے تھے اور اچھی باتیں ان کے دل سے ٹچ نہیں ہوا کرتی تھی، اثر نہیں کرتی تھی ان کے دل کے اوپر۔ ان کے بھیجنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ وہ لوگوں کے مردہ دلوں کو روحانی زندگی بخشے، اور انہوں نے یہ کام کیا، اس وجہ سے ان کو روح کہہ دیا گیا۔ اور ایک مطلب یہ لکھا ہے کہ روح کے معنی ہے نفخ، یعنی پھونک مارنے کے۔ جب اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی قدرت سے پیدا فرمایا تو جبرائیل امین کو بھیجا ان کی والدہ کے پاس، اور انہوں نے ان کی والدہ کے گریبان کے اندر پھونک ماری، روح پھونکی، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کو پیدا فرما دیا۔ اور ایک مطلب یہ ہے کہ روح کے معنی ہے آیت، یعنی نشانی کے۔ چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ بغیر باپ کے پیدا کیے گئے، اس وجہ سے ان کو روح فرما دیا گیا۔ اللہ رب العزت نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اپنا کلیمہ کہا ہے، روح کہا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ رب العزت کے جزء بن گئے، بلکہ ان کی تعظیم و تکریم کے لیے، ان کی پاکیزگی بیان کرنے کے لیے، اللہ رب العزت کی قدرت کو بیان کرنے کے لیے ارشاد فرمائی، ورنہ اللہ رب العزت کے یہ جز نہیں ہے۔ چنانچہ ایک لطیفہ کتابہ میں لکھا ہے کہ ہارون رشید کے دربار میں ایک عیسائی ڈاکٹر رہا کرتا تھا، طبیب۔ اس نے حسین ابن علی الواقدی سے مناظرہ کیا اور یہ کہا کہ دیکھو، قرآن کریم سے خود یہ ثابت ہو رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کے جز ہیں۔ اور اس نے یہی آیت تلاوت کی کہ دیکھو، اللہ رب العزت نے وَکَلِمَتُ فرمایا اور روح من فرمایا۔ تو حسین ابن علی الواقدی رحمت اللہ علیہ نے اس کے جواب میں یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت کا خود ارشاد ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے زمین اور آسمان بنائے، اور آگے فرمایا جمیعاً من، تمام کی تمام چیزیں اللہ رب العزت ہی کی ہے۔ تو اس میں بھی اللہ رب العزت نے تمام چیزوں کی نسبت اپنی طرف کی، تو گویا کہ تمام چیزیں اللہ رب العزت کا جز بن گئی۔ تو اس سے تو یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ تمام چیزیں ہی خدا بن گئی، حالانکہ ایسا تو نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے اپنی طاقت کو بیان فرما کر، اپنی قدرت کو بیان فرما کر، اپنی ملکیت کو بیان فرما کر ان تمام چیزوں کی نسبت اپنی طرف کی۔ تو جس طرح زمین اور آسمان کو اپنی چیزیں بتلایا، اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی چیز بتلایا، لیکن جیسے زمین اور آسمان اللہ رب العزت کی خدائی میں شریک نہیں ہیں، اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کی خدائی میں شریک نہیں ہیں۔ اور اگر انسان عقل سے سوچے تو تب بھی بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ عیسیٰ اور ان کی والدہ بالکل خدا نہیں ہو سکتے۔ مثال کے طور پر وہ یہ کہتے ہیں کہ تین ذات ہے جو اس نظام کائنات کو چلا رہے ہیں، تو اگر ان سے یہ سوال کیا جائے کہ عیسیٰ ابن مریم کو کس نے پیدا کیا، تو جواب ہوگا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا۔ ان کی والدہ کو کس نے بنایا، تو جواب ہوگا کہ اللہ رب العزت نے بنایا۔ تو جب وہ خود اللہ رب العزت کی مخلوق ہے اور اللہ رب العزت نے ان کو بنایا، تو ان کی پیدائش سے پہلے اس نظام کائنات کو کون چلایا کرتا تھا؟ تو ظاہر سی بات ہے جواب یہی ہوگا کہ اللہ رب العزت چلایا کرتے تھے۔ اب اللہ رب العزت کو کس خدا کی ضرورت پڑ گئی؟ اللہ رب العزت خداؤں سے پاک ہے، اور اللہ رب العزت اس بات سے پاک ہے کہ اس کے اولاد ہو۔ فآمنوا باللہ ورسلی، تو اے عیسائیو، جب اللہ رب العزت ایک ہے تو اللہ پر ایمان لے آؤ، توحید ہی اصل سرچشمہ ہے انسان کی نجات اور کامیابی کا، اور توحید کا مدار ہے اللہ کو ایک ماننے پر۔ تو اگر تم نجات اور کامیابی چاہتے ہو تو اللہ رب العزت کو ایک مان لو۔ ولا تقولوا ثلاثا، اور خدا تین نہ کہو، انتہو خیر لکم، اس بات کو چھوڑو، بہتر ہوگا تمہارے واسطے، انما اللہ الہ واحد،
بے شک اللہ معبود ہے، اکیلا ہے۔ سبحانہ ان یکون لہ ولد، اس کے لائق نہیں ہے یہ بات کہ اس کے اولاد ہو۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ تو جب تمام چیزیں اللہ رب العزت کی ملکیت ہے تو کون خدا کی خدائی میں شریک ہو سکتا ہے؟ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور کافی ہے اور اللہ کام بنانے والا ہے۔ تو جب اللہ رب العزت کام بنانے والے ہیں تو اللہ رب العزت کو کیا ضرورت ہے کہ کسی کو وہ بیٹا بنائیں اور کسی کو اپنی خدائی میں شریک کریں۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ نہ تو کوئی اس قابل ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی خدائی میں شریک ہو سکے، اور نہ اللہ رب العزت کو یہ ضرورت ہے، یہ حاجت ہے کہ وہ کسی کو اپنی خدائی میں شریک کریں۔ اس لیے بہتر عقیدہ یہ ہے، اچھی بات اور سچی بات اور برحق بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کو ایک مانے اور اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں۔ اس آیت میں ایک بات ارشاد فرمائی، لا تغلو فی دینکم، دین کے اندر مبالغہ مت کرو۔ مبالغہ کہتے ہیں حد سے تجاوز کرنا۔ چنانچہ امام ابو بکر الجساس رحمت اللہ علیہ نے احکام القرآن میں لکھا ہے کہ غلو کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے دین کی جو لائن متعین فرما دی، جو حد متعین فرما دی، اس کو کروس کرنا اور اس سے آگے بڑھ جانا، اس سے تجاوز کرنا، اس کو غلو کہتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے یہودیوں اور عیسائیوں کو مخاطب اس لیے کیا کہ دونوں جماعتوں نے دین کے اندر غلو سے کام لیا۔ عیسائیوں نے تو اس طرح کہ اللہ رب العزت ایک تھے اور عیسیٰ اللہ رب العزت کے بندے اور اس کے رسول تھے، لیکن انہوں نے ان کی تعظیم میں، ان کی تکریم میں اتنا مبالغہ کیا کہ ان کو خدا کہہ بیٹھے۔ اور یہودیوں نے نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا کہا، نعوذ باللہ یہ بات کہی کہ یہ تو دین کے اندر افترا کرتے ہیں، ان کی باتوں کو کوئی اعتبار نہیں۔ تو انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کو رسول بھی نہ مانا۔ تو دونوں جماعتوں نے مبالغہ کیا اور اللہ رب العزت نے دونوں جماعتوں کو تباہ کیا، برباد کیا ان کی گمراہیوں کے سبب۔ ان دونوں جماعتوں نے غلو سے کام لیا اور غلو فی الدین کی وجہ سے یہ گمراہ ہوئے، اور گمراہی کے نتیجے میں ان کو تباہی ملی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بچانے کے لیے یہ احتیاط کی کہ کہیں میری امت بھی غلو کے اندر شامل نہ ہو جائے اور دین کے اندر غلو نہ کرنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تترونی کما اترت النصارى عیسی ابن مریم فانی عبد اللہ فقولوا عبد اللہ ورسولہ، کہ اے مسلمانوں کی جماعت، تم میری حد سے تجاوز تعریف نہ کرو، جیسا کہ عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کی بہت مبالغے کے ساتھ تعریف کی اور ان کو خدا کا بیٹا کہا، ان کو خدا کہنے لگے، بلکہ میں تو اللہ رب العزت کا بندہ ہوں، اس لیے تم مجھ کو بندہ ہی کہو اور رسول کہو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حج کیا، حج کر رہے تھے اور کنکری مارنے کے لیے آپ نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو ارشاد فرمایا تھا کہ عبداللہ ذرا کنکری لاؤ، تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ درمیانی سائز کی کنکری اٹھا کر لے آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بمثلہن، کہ ہاں ایسی ہی کنکری مارنی چاہیے، نہ زیادہ بڑے بڑے پتھر ہو اور نہ زیادہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں ہو، بلکہ درمیانی سائز کی کنکریاں ہونی چاہیے۔ اسی موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایاکم والغلو فی الدین، کہ اے مسلمانوں، تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم دین کے اندر حد سے تجاوز سے بچنا۔ فَإِنَّهُ قَدْ هَلَكَ قَبْلَكُمْ مِنْ غُلُوِّ فِي دِينِهِمْ، اس لیے کہ تم سے پہلے لوگ صرف اس وجہ سے ہلاک کر دیے گئے کہ انہوں نے اپنے دین کے اندر غلو سے کام لیا۔ تو مسلمانوں کے لیے یہ پیغام ہے، یہ سبق ہے کہ وہ دین کو اتنا ہی مانے کہ جتنا دین اور جتنا حکم اللہ رب العزت کی طرف سے آیا، نہ اس میں کمی کرنی ہے، کوتاہی کرنی ہے، یہ بھی غلط ہے،
اور نہ حد سے تجاوز کرنا ہے، یہ بھی غلط ہے۔ اس لیے کہ اگر کوتاہی کریں گے تو کوتاہی اعمال کی وجہ سے سزا کے مستحق ہوں گے، اور اگر دین سے زیادہ دین کے اندر بڑھوتری کریں گے تو تب بھی سزا کے مستحق ہوں گے۔ چنانچہ اس کی مثال آپ اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی محبت سے مسلمانوں کو منع کیا کہ دنیا سے محبت نہ کرو، اور اس کو اس کے عیش و عشرت کے سامان کو جمع کرنے سے اپنے آپ کو باز رکھو، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ نکاح بھی کرو، نکاح میری سنت ہے، تجارت بھی کرو، مزدوری بھی کرو، سب کام کرو، اور ایک طرف یہ بھی ارشاد فرمایا کہ دنیا کی محبت سے بچو۔ تو اس کے اندر حد اعتدال یہ بتلائی گئی کہ انسان دنیا بھی کمائے لیکن دنیا کی محبت اپنے دل کے اندر پیدا نہ کریں، دنیا کی محبت کو اپنے دل کے اندر پیدا نہ کرے، اس کو غالب نہ کریں۔ عیسائیوں نے کیا کیا؟ عیسائیوں نے دنیا کی محبت اس طرح چھوڑ دی کہ وہ کہنے لگے کہ ہم تو رہبانیت اختیار کرتے ہیں۔ انہوں نے دنیا کو بالکل چھوڑ دیا، عورتوں کو بالکل چھوڑ دیا، تجارت کو بالکل چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے وہ معاشی اعتبار سے بھی ختم ہو گئے، برباد ہو گئے، اور ان کی عورتیں مردوں سے جدا ہونے کی وجہ سے، مردوں سے الگ ہونے کی وجہ سے بے حیائی اور بے شرمی کے اندر داخل ہو گئی۔ تو اللہ رب العزت نے ہم کو جو مذہب دیا ہے، جو جس کا نام اسلام ہے، یہ بالکل معتدل مذہب ہے، اور یاد رکھے کہ جو معتدل چیز ہوتی ہے وہ طاقتور ہوتی ہے۔ جیسے انسان کے اوپر تین حالتیں آتی ہیں، بچپن، بڑھاپا اور جوانی۔ جو درمیان کی زندگی ہے وہ مضبوط ہوتی ہے، جوانی مضبوط ہوتی ہے، بچپن کمزور ہوتا ہے اور بڑھاپا بھی کمزور ہوتا ہے، اور جوانی مضبوط ہوتی ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے مذہب اسلام کے اندر جو احکام ارشاد فرمائے ہیں وہ سب معتدل ہے، نہ اس کے اندر افراط ہے نہ تفریط ہے۔ جو بھی اس کو مانے گا اللہ رب العزت اس کو کامیابی دیں گے، نجات دیں گے۔ تو اس لیے ہماری کامیابی اور نجات اسی میں ہے کہ ہم مذہب اسلام کے ان احکام کو مانیں کہ جو احکام ثابت ہیں، جو احکام ثابت نہیں ہیں ان سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ تعالیٰ سے عمل کی توفیق۔